برطانیہ کو غیر ملکی شہریوں کے داخلے کے خلاف سخت قوانین بنانا مہنگا پڑ گیا۔ برطانوی یونیورسٹیز میں غیر ملکی طلبہ کی تعداد میں واضح کمی، کئی یونیورسٹیوں کا دیوالیہ ہونے کا خطرہ۔ برطانوی میڈیا رپورٹ کے مطابق یارکشائر کی 10 بڑی یونیورسٹیوں میں سے 4 خسارے میں چلی گئی ہیں، جبکہ کچھ یونیورسٹیز کو عملے اور کورسز کی تعداد کم کرنے پر مجبور ہونا پڑا ہے۔ ایک دوسرے سروے کے مطابق برطانیہ میں سال 2024 کے لیے پوسٹ گریجویشن کی درخواستیں دینے والے غیر ملکی طلبہ کی تعداد میں 27% کمی ہوئی ہے۔ برطانوی میڈیا کا بتانا ہے کہ امیگریشن قوانین میں سختی کی وجہ سے غیر ملکی طلبہ کی تعداد میں کمی ہوئی ہے۔ گزشتہ سال برطانوی حکومت کی جانب سے برطانیہ میں آنے والوں کی تعداد کم کرنے کے لیے قوانین مزید سخت کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ برطانوی وزیر داخلہ جیمز کلیورلی نے پارلیمنٹ میں نئے اقدامات کا اعلان کرتے ہوئے کہا تھا کہ بیرون ملک سے آنے والے ہنرمندوں کو والدین اور بچے لانے کی اجازت بھی نہیں ہوگی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔